الحمدللہ ہماری خوش قسمتی ہے، اللہ پاک نے ہمیں جیتے جی ایک مرتبہ پھر ربیع الاول کا مہینہ عطا فرما دیا۔ آپ سب کو ماہ ربیع الاول کا چاند مبارک ہو۔ بارہویں کا نور دل پہ چھا گیا، آ گئے نبی آخری نبی۔ ایک عاشق رسول نے بڑی عشق بھری باتیں کہی ہیں، عرض و سما بنے ہیں اسی نور کے طفیل، تارے چمک رہے ہیں اسی نور کے طفیل، گلشن ہرے بھرے ہیں اسی نور کے طفیل، دونوں جہاں سجے ہیں اسی نور کے طفیل، آیا کہ راہ راست دکھانے کے واسطے، بندوں کو ان کے رب سے ملانے کے واسطے، آیا ہے مفلسوں کی حمایت لیے ہوئے، مظلوم و بے قصوں کی محبت لیے ہوئے، اہل گناہ کے حق میں شفاعت لیے ہوئے، سارے جہان کے لیے رحمت لیے ہوئے، ہوگا ان کی ذات پر قرآن کا نزول، وہ آخری کتاب ہے یہ آخری رسول۔ سبحان اللہ، اللہ پاک اس مہینے کی قدردانی نصیب فرمائے،